غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، غلام حشر میں، غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، لیوائے ہم سائے میں سر اٹھا کے چلے، لیوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، غلام حشر میں۔ یہ کس کا شہر قریب آ رہا ہے دیکھو تو، کس کا شہر قریب آ رہا ہے دیکھو تو، درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا کے چلے، درود پڑھتے ہوئے قافلے ہوا کے چلے۔ خاص وجہ سے یہ نعت پڑھی جس کی یہ رات شب معراج طلب ہوئی، جو سارے نبی کہتے تھے یا اللہ دیدار دے، لیکن عجب بات ہے اللہ فرما رہا جبریل جاؤ میرے حبیب کو کہو میں یاد کر رہا ہوں۔ یہ کمال کی بات ہے آج کی رات میں جس میں نچوڑے پوری معراج کا۔ اب کیسے لکھ رہے ہیں، نصیر صاحب کی لکھی ہوئی نعت ہے، کیسے عرض کر رہے ہیں اس بات کو۔ طلب ہوئی سر کونین جب شب اسرا، طلب ہوئی سر کوسین جب شب اسرا، حضور واقف منزل تھے مسکرا کے چلے، حضور واقف منزل تھے مسکرا کے چلے، فقیر سلیمان کو جس پہ رش آئے، کا فقیر سلیمان کو جس پہ رش آئے، وہ ان کا حسن کے یوسف بھی منہ چھپا کے چلے، یوسف بھی منہ چھپا کے چلے، او نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر، نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر، مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے، مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے، جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے، غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے،